بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, گلیم ورلڈ میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آج ہم آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور بالکل نئے ڈیزائننگ کے ساتھ حاضر ہیں, لیکن اس سے پہلے آپ ہماری اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبا دیجئے گا تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز آپ کو وقت پر مل سکیں. خوبصورت ڈریسز کی کلیکشن کو اگر ڈیزائننگ اور سٹیچنگ کا خاص خیال رکھا جائے, کلر کمبینیشن کا خاص خیال رکھا جائے, تو اس کو بہت زیادہ پسند کیا جاتا ہے. سمر کلیکشن میں نئے سے نئے ڈیزائن کو زیادہ پسند کیا جاتا ہے. سٹیچنگ میں بہت فائن اور اعلیٰ کوالٹی میں کی جاتی ہے, اور اس کے اوپر امبرائڈری وغیرہ کا کام بھی کیا جاتا ہے, اور کیپری کے اوپر بھی امبرائڈری وغیرہ کا کام کیا جاتا ہے. کٹ ورک وغیرہ بھی یوز کی جاتی ہیں. یہ بلیک کلر کی شرٹ ہے اور اس کے اوپر امبرائڈری کا کام بھی ہے, ساتھ کیپری کے اوپر بھی امبرائڈری کا کام ہے. یہ گرے کلر کی شرٹ ہے اور گولڈن کلر کا پرنٹڈ کیا گیا ہے. اس کے ساتھ کیپری بھی بہت خوبصورت اور اسٹائلش بنائی گئی ہے, ڈیزائننگ بہت خوبصورت کی گئی ہے. یہ وائٹ کلر کی شرٹ ہے اور اس کے اوپر بھی امبرائڈری کا کام گولڈن کلر میں ہے, اور ساتھ گولڈن کلر کی پلازو بنایا گیا ہے. یہ میرون کلر کی شرٹ ہے اور اس کے اوپر 3D فلاورز یوز کیا گیا ہے, امبرائڈری کا کام بھی کیا گیا ہے, ساتھ اس کے شرارہ بنایا گیا ہے, دوپٹہ بھی خوبصورت بنایا گیا ہے. یہ کلرفل شرٹ بنائی گئی ہے خوبصورت سٹائل میں, اور وائٹ کلر کی کیپری ہے, دوپٹہ بھی کلرفل ہے. یہ بلو کلر کی ہے شرٹ اور اس کے اوپر بھی امبرائڈری کا کام بہت خوبصورت اور اسٹائلش انداز میں کیا گیا ہے. کیپری بھی بہت اچھی ہے, دوپٹہ بھی زبردست بنایا گیا ہے. یہ چونٹ سٹائل میں دوپٹہ بنایا گیا ہے, گرین کلر کی شرٹ ہے, امبرائڈری کا کام بھی کیا گیا ہے, ساتھ اس کا گرین کلر کی شرٹ دی گئی ہے, خوبصورت سٹائلنگ ڈیزائننگ. گرین کلر کی شرٹ اور اس کے اوپر امبرائڈری کا کام بھی خوبصورت اور اسٹائلش انداز میں ہے, پرنٹڈ بھی ہے, پلین اے لائن میں کیپری بنائی گئی ہے. بلیک کلر کی کیپری کے ساتھ یہ ملٹی کلر کی شرٹ ہے, گون سٹائل میں بنایا گیا ہے, خوبصورت سٹائلنگ ڈیزائننگ بہت زبردست کی ہے. یہ گرین کلر کی شرٹ ہے اور وائٹ کلر کا اس کے ساتھ کیپری بنایا گیا ہے, اس کی سٹائلنگ بھی خوبصورت اور اعلیٰ, تھوڑا سا امبرائڈری کا کام ہے. چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا, بیل آئکن کے بٹن کو ضرور دبائیے گا, ویڈیو کو شیئر بھی کیجیے گا, لائک بھی کیجیے گا. یہ ہلکا سا فراک سٹائل میں بنایا گیا ہے. یہ گرین کلر کی شرٹ ہے اور اس کے اوپر ریڈ کلر کی امبرائڈری کا کام فلاورز بنائے گئے ہیں, اور وائٹ کلر کا کیپری ہے اور ریڈ کلر کا دوپٹہ دیا گیا ہے. یہ بھی فراک سٹائل میں بنایا گیا ہے, اور وائٹ کلر کا امبرائڈری کا کام خوبصورت سٹائلش انداز میں ہے, گولڈن کلر کی ساتھ اس میں کیپری دی گئی ہے. سٹیچنگ اور سٹائلنگ ڈیزائننگ کی وجہ سے پسند کیا گیا. یہ بھی انگرکھا سٹائل میں شرٹ بنائی گئی ہے, موتی لگائے گئے ہیں, 3D فلاورز یوز کیے گئے ہیں. یہ بھی شرٹ شارٹ میں بنائی گئی ہے, تھوڑی سی بیک ٹیل میں ہے, اور اس کے اوپر امبرائڈری کا کام خوبصورت سٹائلش انداز میں کیا گیا ہے, اور وائٹ کلر کی ہاتھ اس میں کیپری دی گئی ہے. یہ بلو کلر کا پیئر بنایا گیا ہے اور امبرائڈری کا کام خوبصورت اور سٹائلش انداز میں کیا گیا ہے, ڈیزائننگ اور فراک سٹائل میں اس کو بنایا گیا ہے. یہ بھی بہت خوبصورت اور سٹائلش ڈیزائننگ کی گئی ہے, کیپری بالکل سمپل ہے, دوپٹہ بھی ملٹی کلر میں ہے, اور فراک سٹائل میں اس کو بنایا گیا ہے. سٹیچنگ کا خاص خیال رکھا جاتا ہے, اس کے اوپر بھی امبرائڈری کا کام خوبصورت اور سٹائلش انداز میں کیا گیا ہے. سٹیچنگ ڈیزائننگ اور بازوؤں کی ڈیزائننگ بھی بہت خوبصورت ہے. یہ بھی فراک سٹائل میں بنائی گئی ہے, لائننگ میں بلیک اور ساتھ بلیک کلر کی کیپری ہے, خوبصورت سٹائلنگ ڈیزائننگ زبردست ہے. اپنی نئی ویڈیو میں نئے ڈیزائن کے ساتھ خوبصورت اور نئے سے نئے سٹائلنگ کے ساتھ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.